چکن پلاؤ بنانے کا طریقہ بتاؤں گی اور وہ نہایت ایزی طریقہ ہے. یخنی پلاؤ بھی اسے کہتے ہیں, چکن پلاؤ بھی اسے کہتے ہیں. اس کے لیے مجھے چاہیے 1 کلو چکن. یہ میں نے دھو کے اسے میں نے فریج میں فریز کیا ہوا تھا, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. اب ہماری یخنی یہ بالکل پک کے تیار ہے. یہ دیکھیں کتنی اچھی یخنی تیار ہو چکی ہے. چکن گلنے میں اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگتا. یہ میں نے اوپر ایک پتیلا رکھ لی ہے, اس میں اب میں ڈالوں گی تقریباً یہ والے 6 چمچے گھی کے. جب بھی آپ گھی ڈالنے لگے برتن میں, برتن دھلا ہوا ہوتا ہے, کبھی گیلا بھی برتن ہو نا, تو اسے پہلے چولہا آن کر کے خشک کر لیا کریں تاکہ چھینٹے نہ اڑیں. یہ ہمارا گھی گرم ہو چکا ہے, اس میں یہ پیاز ڈال کے اور انہیں کروں گی پنک. یہ جب گلابی ہو جائیں گے ہلکے گلابی, تو اس میں میں یہ اپنا ادرک لہسن کا ٹکڑا شامل کر کے اسے بھی پنک کر کے, اور پھر یہ ٹماٹر جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ میں نے کرش کر لی ہیں, اور دو یہ میں نے سبز مرچیں. یہ کچھ مرچیں ہوتی ہیں وہ ریڈ ہو جاتی ہیں, وہ ہیئر ہوتی ہیں ان کی, یہ ہے بالکل صحیح تھی, تو یہ میں نے کاٹ لی, چاپ کر لی ہے, پھر میں یہ اس میں شامل کروں گی. ناظرین یہ دیکھیں یہ ہمارا پیاز ہو چکا ہے ہلکا پنک, اس میں میں یہ لہسن اور ادرک کا کرش شامل کر کے اور اسے کرنے لگی ہوں گلابی. یخنی میں بھی 1 ٹی اسپون بھر کے ڈالا تھا نمک, یہ مسالے میں بھی ہم ڈالیں گے بعد میں. اس کا پانی ہم چیک کریں گے, اس میں نمک میں اس پوری ہوئی تو ہم اس میں چاول شامل کر دیں گے, اگر کم ہوئی تو پھر ہم اس میں تھوڑا سا اور نمک اور مرچ ایڈ کریں گے. یہ میں نے 1/2 ٹی اسپون جو ہے یہ سرخ مرچ پاؤڈر لے لی ہے, اور یہ 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر. یہ تھوڑا سا بھون کے اور اس میں پھر ہم اپنی چکن ایڈ کر کے اسے تھوڑا سا بھونیں گے, اور جو چکن کی ہم نے یخنی تیار کی ہے وہ اس میں آپ نے 1.5 گلاس آپ کے چاول ہیں تو آپ نے اس میں 3 گلاس یخنی ڈال دیں, اور اگر یخنی پکتے ہوئے تھوڑا سا پانی کم ہو جائے تو آپ نے اوپر سے یخنی اگر کم ہے تھوڑی سی 1/2 گلاس تو بے شک پانی بھی آپ شامل کر سکتے ہیں. ناظرین اس میں میں نے نمک مجھے تھوڑا پھیکا لگا تھا تو میں نے 1 ٹی اسپون اور ایڈ کیا, اور تھوڑی سی میں نے ریڈ چلی پاؤڈر اس میں ڈال دی ہے. اب اس میں یہ مجھے نمک مرچ بالکل صحیح لگ رہا ہے, یہ ہمارا پانی پکنا شروع ہو گیا, اور یہ میں اس میں ڈالنے جا رہی ہوں اپنے بھیگے ہوئے چاول, اور انہیں میں ہلکی آنچ کر کے اور اس پہ ڈھکن لگا کے رکھ دوں گی, اور جب تھوڑا پانی سوکھ جائے گا تو اسے میں دانتے کر دوں گی, اور پھر میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. ناظرین یہ دیکھیں یہ ہمارے یخنی پلاؤ بالکل بن کے تیار ہے. نیچے سے میں چولہا اس کا بند کر دیتی ہوں اور اسے میں ڈش میں نکال دیتی ہوں گرم گرم. آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا, آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا, اور مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ جب آپ نے اپنے گھر میں یہ یخنی پلاؤ چکن پلاؤ بنایا تو آپ کو کیسا لگا, اور گھر والوں نے کیا کیا کمنٹس دیے. یہ دیکھیں یہ میں نے ڈش آؤٹ کر لیا اپنا پلاؤ, نمک مرچ ہر چیز اس میں پرفیکٹ ہے, چکن بھی صحیح نارمل گلا ہوا ہے, اور چاول بھی دیکھیں کھڑے کھڑے بنے ہیں. ساتھ میں نے وہ کھیرا اور پیاز لے کے اسے میں نے باریک کاٹ لی ہے, کچومر ٹائپ اس کا میں نے بنا لیا, اور نمک چھڑک کے
ये अपने घर में जरूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये आपने बनाया तो किस तरह का बना। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल का नाम है जायके जिंदगी के, और मेरी हर डिश को लाइक जरूर कर दिया करें और अपने फ्रेंड और फैमिली मेम्बर्स के साथ मेरी रेसिपीज को शेयर भी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।